جیسے اسکول آف ایکسلنس میں آج ختم قرآن اور آیت کریمہ کا اہتمام کیا گیا تھا. تعلیمی سال کا آج آغاز ہوا اور اس کے ساتھ ساتھ محترم سالار ملت الحاج سلطان صلاح الدین صاحب اویسی صاحب مرحوم و مغفور کی برسی کے موقع پر جو ختم قرآن کا اہتمام کیا گیا تھا, سالار محترم کی 50 سالہ بے بہا خدمات جو امت کے لیے آج پورے ہندوستان میں آندھرا پردیش بالخصوص حیدرآباد کا مسلمان دیگر ابنائے وطن کے لیے ایک مثال بن چکا ہے. مجلس کی قیادت کو مستحکم کرنے کے لیے سالار محترم نے اپنے 50 سال صرف اور صرف عوام کی خدمت اور عوام کے درمیان میں رہ کر گزاری. کئی مصائب و مشکلات کے باوجود جماعت کو مستحکم کیا, جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج تعلیمی معاشی ہر میدان میں مجلس اتحاد المسلمین کی خدمات نمایاں ہیں. انہی کی برسی کے موقع پر یہ ختم قرآن کا اہتمام کیا گیا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ حبیب ملت عالی جناب الحاج اکبر الدین اویسی صاحب جو اس وقت لندن میں ہیں, ان کی طبیعت کے تعلق سے مختلف باتیں ہو رہی ہیں. در حقیقت یہ ہے کہ حبیب ملت علاج کے سلسلے میں گئے ہوئے ہیں. ہم تمام ان کے حق میں دعا گو ہیں کہ انہیں صحت و عافیت ہو اور بہتر سے بہتر ان کی صحت ہو. اس کے لیے ہم تمام دعا گو ہیں. آج مختلف مدارس کے طلباء اور اساتذہ ختم قرآن میں حصہ لیے اور ختم قرآن کے بعد فاتحہ ہو. ذرا ادھر ادھر دیکھتے نہیں, خالی آواز. ہاں لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الله أكبر.
You're winning.